السلام علیکم، عبد الکریم ٹی وی میں خوش آمدید۔ ڈیئر ویورس، آج میں آپ لوگوں کے پاس لیٹسٹ نیو اپڈیٹس لے کر آیا ہوں۔ کل جو پنجاب کا جو بجٹ پیش کیا گیا 2021-22 کا، جس میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 10% اضافہ کیا گیا اور 25% اسپیشل الاؤنس دیا گیا، تو 25% اسپیشل الاؤنس اور 10% جو اس سے اضافہ کیا گیا تنخواہ میں، ان دونوں کا باقاعدہ حکومت کی طرف سے چارٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ یہ چارٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، جس میں آپ لوگ دیکھ سکیں گے کہ آپ لوگوں کی تنخواہ میں کتنا اضافہ کیا گیا۔ تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر چینل میں نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ تو سب سے پہلے آپ لوگوں کے ساتھ یہاں پر چارٹ شیئر کرتا چلوں 25% اسپیشل الاؤنس کا۔ یہاں پر اب آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، یہ جو آپ لوگوں کو 25% اسپیشل الاؤنس دیا جا رہا ہے، یہ 2017 کی بنیادی تنخواہ پر دیا جا رہا ہے، موجودہ بیسک رننگ کے اوپر نہیں دیا جا رہا۔ یہاں پر سکیل وائز، سکیل 1 سے لے کر سکیل 19 تک جتنا بھی سرکاری ملازمین ہیں، ان کی بیسک جو تنخواہ تھی 2017 میں، وہ یہاں پر لکھی ہوئی ہے۔ اگر سکیل نامے کی بات کریں تو 2017 میں ان کی بنیادی تنخواہ 11,770 روپئے تھی، تو اس طرح ان کی تنخواہ میں جو اضافہ ہوگا وہ 2,943 روپے اضافہ کیا جائے گا۔ اور اگر ساتھ بات کریں تو سکیل چودہ کی جو 2017 میں بیسک پے تھی وہ 15,180 روپے تھی، اس طرح ان کی جو تنخواہ میں اضافہ کیا جائے گا وہ 3,795 روپے اضافہ کیا جائے گا۔ اور اگر سکیل 16 کی بات کریں تو سکیل 16 کی 2017 میں جو بیسک پے تھی وہ 18,910 روپے تھی، وہ اس طرح ان کی تنخواہ میں جو اضافہ کیا گیا وہ 4,728 روپے اضافہ کیا گیا۔ یہاں پر اگر آپ لوگ سکیل 14 کے چوتھے سکیل کے درجے کی بات کریں تو ان کی جو بیسک پے تھی وہ 9,900 روپے تھی، اور ان کی جو تنخواہ میں اضافہ کیا گیا وہ 2,475 روپے اضافہ کیا گیا۔ یہ تو تھا ایک 25% اسپیشل الاؤنس کا چارٹ۔ اگر آپ اب یہاں پر آپ لوگوں کے ساتھ 10% جو آپ لوگ کی تنخواہ میں اضافہ ہوا وہ چارٹ شیئر کرتا چلو، یہاں پر اب آپ لوگ اس چارٹ کو خود بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اگر سکیل چودہ کی بات کریں تو سکیل چودہ کی جو بیسک پہ ہے وہ 15,180 روپے ہے، اگر اس کی تنخواہ میں 10% اضافہ کریں تو وہ 1,518 روپے بنتی ہے۔ یہاں پہ کمپلیٹ ڈیٹیل آپ لوگ خود دیکھ سکتے ہیں، سکیل وائز ملازمین کی تنخواہوں میں جو اضافہ کیا گیا خود دیکھ سکتے ہیں، اس چارٹ میں موجود ہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لازمی سے اسے لائک اینڈ شیئر کر دیں۔ تھینکس فار واچنگ اس، اللہ حافظ۔